जिदा जग परवाना سارے بلند آواز میں حضور کی بارگاہ درود پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا آئیے مل کے کلام کے چند اشعار پیش کرتے ہیں سارے حضرات میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ سارے بندہ کی گرن ایک لام مشنا سے سارے مل کے میرے نال پڑھو نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ تڑپتا
بستی ہے بہت آنکھیں یا رسول اللہ تڑپتا ہے میرا دل ترستی ہے بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ اور فقط یا اشارہ یا رسول اللہ